ستاں پر اللہ جو رسول ہے دی خوشخبری دینو بشارت دینو ستاں پر مدینے جی سکھ دینو مولانا جامی کے مدینے جی تڑپ ہوئی بس ارادو کرے گنو نات سجی مکمل لکھی گنو مدینے طرف آیا واقعہ پنجی جگہ ماں تھی طویل آئے ان میں پہ ایکڑو واقعہ آئے انہیں طویل آئے آواں کی چوئک وقت جی نزاکت کے نہرے کرنے میں تقریر کرنی ہے وہاں تھی آیا مدینۃ المنورہ جی میں جارہ انٹری تھی حضور جی دربار میں حاضری تھی در رسول تے ابھی کرے انہیں نات جا شیر پڑیا نات کہی وئی محمد بود بادشاہ حقیقی ہم بادشاہ گدائے محمد محمد بود بادشاہ حقیقی ہم بادشاہ گدائے محمد یا رسول اللہ تمام دنیا جا وڈی پوسٹ ما تھی پجیلا بادشاہ شہنشاہ وڈا تاجور ای مڑے آجے درجہ غلام اصل میں شہنشاہ آئیں آئے اگر تاج سوپے بادشاہی جو یا رسول اللہ آنجے سرتیں سوپے وہ بیو شیر خوش آمد تو مدرسہ خانقاہ کے دربے بود دیو کالے محمد مولانا جامی جیتا کہ ہم مسجد ہیں جی مدارہ بیو سے ادا نظر کے ہی نیرے اسے تو مسجد جا خطیب و مساجد الامام انہی کے نیرے ہو موزنے کے نیرے اسے تو انہی جی زبان متے یا رسول اللہ آن جی تاریو ممبریں تے اپیوارا امام جن جی زبان متے پا اے آقا آن جی تاریو آن جو چرچو تیان سو جی کے مدرسے میں بھی اسے وڑا وڑا دار العلوم میں بھی اسے اساتذہ جی زبان مجا نیرے اسے تو اتی پا حدیث ہوں جالو اتی پا اے آقا آن جی تاریف طلبہ جو کو پڑیا تے دین سکھیا تے انہی جی زبان مطی پر یا رسول اللہ آن جو چرچو آن جی تاریف وہ واری صوفیان جی جماعت میں بھی اسے اللہ وارن جی بارگاہ میں بھی اسے اتی نیرے اسے تو انہی جی جو کو اللہ وارن جی دربار لگے علاوہ اتی پا اللہ وارن جی زبان میں پر یا رسول اللہ آن جو چرچو آن جی تاریف ہر جگہ مطی آن جی کلو کال ہے ہر جگہ ماتے ہاں جی تاریخ ہے اشار تک اچھی مخصوص چکو ایکڑو شیر ایڑو ہے کہ جن شیر پڑیا انہیں فوراں دست مبارک اللہ جی رسول جو باہر آئے ہو انہیں مولانا جامی موسیٰ پوکے اللہ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی دست مبارک یہ کیوں شیر کہ چمل کے سلیمہ چتخت روانی ہمارا فروشم بنا لے محمد کیوں کرو جامی خبر ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی سلیمان علیہ السلام کے بادشاہی ملئی شہنشاہی ملئی تخت و تاج ملیا خدا جی عزت جی قسم ہیڑی بادشاہی اگر مو فقیر کے ملے ہیڑا تخت و تاج مو فقیر کے ملے تو یا رسول اللہ آنجے نالین متھا گروہ گھوری چھنیا سبحان اللہ سبحان اللہ نالین متھا قربان کری چھنیا اترو چونو قبر شک دیتی دست مبارک بار اچے تو مولانا جامی مصافو کیوں ارے ایرو تو مجھو آقا کہی کہیں کہ جاگ دے زیارت کرائیوں ارے تو بریلی جو تاجدار اتے وہی کرنے چو تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب مک چیندان کے بھئی اللہ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ جی مجارہ جہن جا ایمان نہیں اوہی چیندہ برو بلو چیندہ پاں سننی ہوں پاں جو عقید ہوئے کہ اللہ جو رسول زندہ ہیں اجب پر ونجنوارا ونجنتا خوش نصیب ان جو مصطفیٰ پنج کرم و عطا سے جھولیوں بھر دیئے ونجنوارا جو جھولیوں مجھو آقا بھر دیئے تھا پاں جو ایمان ہے بھی جہان ہے جو سالار امام الانبیاء پنج قبر انور میں زندہ ہیں وہ عاشق ناتیہ کلام جی مجھارا لکھے ہیں بس بطرے شیر پڑی کرے تقریر کیا ہوں پوری کریا وقت مجھو پورو تھی چکو ہے کنار رسالہ کہنے والے نار رسالہ کہنے والے اہل وفا سب زندہ سبحان اللہ سبحان اللہ کنار رسالہ کہنے والے اہل وفا سب زندہ کہنے والے اہل وفا سب
سبحان اللہ سبحان اللہ بہت کو بہت سنیتا ہے یہ عقیدہ آقا ہمارے زندہ کہ رحمت ہے مجھ پہ جھونو جہاں کے امام رحمت ہے مجھ پہ دھونو جہاں کے امام کی تسبیح پڑھ رہا ہوں محمد کے نام تسبیح پڑھ رہا ہوں محمد کے نام کی دنیا کی کوئی چیز نہیں غیر کام کی دنیا کی کوئی چیز نہیں غیر کام کی دنیا کی کوئی چیز نہیں غیر کام کی میں بھی مانگتا ہوں محمد کے نام کی حق سنی عشق رسول پاک بلایا نہ جائے گا دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا جس دل میں ہو عشق محمد کا بشیرا جس دل میں ہو عشق محمد کا بشیرا ہے یہ عقیدہ آقا ہمارے زندہ سبحان اللہ بہت کو اللہ تعالیٰ یہ سفر کے آسان فرمائے آنکھیں نے مکہ صراط مستقیم تے ہلن دی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین